اس وقت ہائی کورٹ میں گاڑیوں کی بولی لگی ہوئی ہے آکشن، تقریباً 12 گاڑیاں ہیں، ماحول بنا ہوا ہے، کافی سارے لوگ ہیں یہاں پر آ کے، ایک ٹینٹ لگا ہوا ہے جہاں پر بولی لگا رہے ہیں، کافی بہترین حالت میں کافی ساری گاڑیاں کھڑی ہیں۔ یہ گاڑیاں دراصل جو کسی نہ کسی طرح ہائی کورٹ کے ججز کے استعمال میں تھی یا کسی نہ کسی طرح ہائی کورٹ میں استعمال میں تھی، وہ ساری گاڑیوں کی بولی لگی ہوئی ہے۔ ابھی جو ہونڈا سیوک کی بولی لگی ہے فائنل 2012 ماڈل تھی، اس کی قیمت تقریباً 18.5 تک بکی ہے، اور ابھی ایک اور کی جو بولی چل رہی ہے 17.5 تک چل رہی، ابھی چل رہا ہے آگے، دیکھتے ہیں کس حد تک کہاں تک پہنچتی ہے۔ تھوڑا سا میں گاڑیاں دکھاتا ہوں آپ کو، یہ گاڑی ہونڈا اور اس کی بیک سے اوکے، یہ صورتحال ہے گاڑی کے اندر سے۔ گاڑی ویسے تو اندر سے صاف ہے، کمال کی ہے اور بہترین ہے، اندر سے تو صاف رکھ دی، بالکل بہترین، اچھے استعمال میں۔ بہرحال یہ گاڑی اندر سے بالکل صاف ہے۔ یہ گاڑی کون سی ہے؟ وہیکل نمبر GX005 ہونڈا سیوک 1800 CC 2011 ماڈل، آپشن چل رہی ہے۔ یہ گاڑی ہے، یہ بھی بڑی گاڑی ہے، اس کی میں دکھاتا ہوں ڈیٹیل۔ وہیکل اچھا ہونڈا سیوک ہے، 2011 ماڈل ہے یہ بھی، اور اندر سے دیکھتے ہیں کیا صورت حال ہے۔ یہ اس کا انسائڈ، گاڑی بالکل صاف ہے، مزے کی ہے۔ اوکے یہ گاڑی کے اندر کی صورت حال ہے، یہ ہے 2011 ماڈل ہے یہ بھی، اور اندر سے ٹھیک ہے، ویسے یہ بھی ٹھیک حالت میں۔ یہ ٹھیک ہے، ایک یہ ہے سفید، اس کی کیا ہے 2013 ماڈل ہے، اور ٹھیک حالت میں، کافی بہتر ہے۔ اور اس کی قیمت پتہ نہیں کیا لگتی، یہ بھی دیکھتے ہیں لٹ سی۔ اوکے اندر سے بہتر ہے، اندر سے صورت حال بہتر ہے اس کی، ویسے ماڈل کے حساب سے ایسا ہی ہوگا، لیکن ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے یہ ہے 2009 ماڈل ٹویوٹا، صورتحال ہے اس کی ٹھیک ہے، قیمت کیا لگتی ہے اندازہ ہو جائے گا۔ یہ ہے 2008 ماڈل، یہ اس کی اسپیسیفکیشن ہے ٹویوٹا کرولا، یہ بھی صاف ہے، اس کا انسائڈ انٹیریئر اندر صاف ہے، اسے گیئر میں ایشو ہے، صحیح طرح نہیں، پانچواں اور ریورس میں ایشو ہے، پرابلم ہے۔ یہ کلٹس ہے، کلٹس کی کیا یہ 13 ماڈل ہے، اور یہ اس کی اندر سے دکھاتا ہوں، کلٹس کے اندر سے صورتحال، یہ بھی صحیح حالت میں، اندر سے ایسے لگتا ہے جیسے بہت بوڑھی ہے، لیکن اندر سے کمفرٹیبل ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی ٹھیک ہے، اسپیس بھی اس کا ٹھیک ہے، یہ گاڑی بھی ٹھیک ہے، اس کی قیمت کیا لگتی ہے، لیٹس سی، چیک کرتے ہیں، اندر سے بہتر حالت میں ہے، اٹس ورکنگ، اٹس ورکنگ۔ یہ بھی ایک کلٹس ہے، اسے دیکھتے ہیں 2013 ماڈل ہے، اور اس کا اندر سے دیکھتا ہوں، اندر سے اس کی یہ صورتحال ہے، بہت ٹائٹ کی ہوئی ہے،
ٹھیک ہے ویسے، یہ بھی اسپیس اس کا اچھا ہے. ٹھیک ہے، یہ کلٹس 2012 ماڈل، اس کے اندر سے دیکھتے ہیں. یہ ان کی نسبت تھوڑا سا بہتر لگ رہی ہے اندر سے، پہلے جو دو دیکھی ان سے اس کی نسبت بہتر ہے. ٹھیک کام کر رہی ہے، مجھے یہی محسوس ہو رہا ہے. اٹس ورکنگ. ٹھیک ہے، پیچھے سا اسپیس بھی ٹھیک ہے، گاڑی کمفرٹیبل لگ رہی ہے. ٹھیک ہے، اس کے ریورس میں تھوڑا سا ایشو ہے. یہ ایک مہران اور کیری ڈبا، مہران 2008 ماڈل ہے، اور اندر سے اس کی صورتحال چیزیں ہارڈ ہوئی پڑی. ٹھیک ہے، سب پہ پانچوں گیٹ بالکل نہیں لگ رہا، ہاں ریورس لگ رہا ہے تھوڑا بہت. اس کی یہ صورت حال ہے، یہ بھی کام نہیں کر رہا، یہ کام کر رہا ہے، باقی یہ صورت حال ہے. صاف حالت میں نسبتاً بہتر ہے، گزارنے والی ہے. اس کے پانچویں گیئر میں ایشو ہے، باقی ٹھیک ہے. اس کی پرائز اسٹارٹ ہوئی 6 لاکھ سے، 16 لاکھ لگ گئے، 17 لاکھ لگ گئے، آگے کیا ہوتا ہے. اوکے، 19 لاکھ تک چلی گئی، آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اوکے، 10,000 اور بڑھ گیا. ہاؤ یہ صورت حال ہے، بس وائنڈ اپ کرتے ہیں یہاں پر.